प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब क़यामत कायम होगी और दुनिया में रहने वाली हर मखलूक, इंसान, हैवानात, चरिंद परिंद, अलगर्ज सब कुछ तबाह हो जाएगा और तमाम इंसान मर जाएंगे, सूरज चांद सितारे गहना जाएंगे और दुनिया की हर चीज को सफाई हस्ती से मिटा दिया जाएगा और पहाड़ हवा बनकर उड़ जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब इस दुनिया को खत्म कर दिया जाएगा और इसको सफाई हस्ती से मिटा दिया जाएगा और दुनिया में कोई भी मखलूक बाकी ना रहेगी, तो इसके बाद क्या होगा और फिर अल्लाह तबारक व तआला किस तरह से इस दुनिया को नए सिरे से आबाद फरमाएगा और किस तरह लोगों को उनकी कब्रों से दोबारा जिंदा फरमाएगा और इसके बाद कौन कौन से मामलात दरपेश आएंगे। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जब क़यामत का वक्त बिल्कुल करीब आ जाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का हुक्म देंगे। तो हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक सूर फूंकेंगे और आहिस्ता आहिस्ता दुनिया तबाह बर्बाद होना शुरू हो जाएगी और रुए जमीन पर बसने वाली हर मखलूक, इंसान, जिन्नात, चरिंद परिंद, अलगर्ज कोई भी चीज ऐसी बाकी न होगी जो जिंदा हो। उस वक्त सबका नामो निशान मिट जाएगा और सब कुछ तबाह बर्बाद हो जाएगा और दिलकश और खूबसूरत नजर आने वाली इस जमीन पर हर तरफ चटियल मैदान और वीरानी ही वीरानी हो जाएगी। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि कौन है जिसकी आज बादशाही है और कहां गए दुनिया के जब्बार और मुतकब्बिर लोग। दुनिया की इस तबाही के बाद एक लंबा अरसा खामोशी और सन्नाटे में गुजर जाएगा और इस लंबे अरसे का इल्म सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को ही है। फिर जब अल्लाह तबारक व तआला चाहेगा तो नए सिरे से जमीनों, आसमां और फरिश्तों को पैदा करेगा। इंसानों को दोबारा जिंदा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला आसमान से बारिश नाजिल फरमाएगा, जिसके नतीजे में हर इंसान की रीढ़ की हड्डी से पूरा इंसानी ढांचा तैयार हो जाएगा और उस ढांचे पर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से गोश्त पोश्त चढ़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, इस तरह जब तमाम इंसान दोबारा जिंदा हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को दोबारा सूर फूंकने का हुक्म देगा। उस वक्त तमाम इंसान नंगे पांव, नंगे बदन और बेखतना उठ खड़े होंगे जिस तरह माँ के पेट से पैदा हुए थे और उस दिन अल्लाह तबारक व तआला का यह फरमान पूरा होगा जिस तरह के अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और तुम लोग फर्दन फर्दन हमारे पास हाजिर होगे जिस तरह हमने तुम्हें पहली मर्तबा पैदा किया था। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ लाएंगे। इसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया कराम अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ लाएंगे और इसके बाद शुहदाए कराम और अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे और अहले ईमान उठेंगे। उस दिन काफिर, मुशरिक और मुनाफिक लोग अपने अपने आमाल के मुताबिक अपनी कब्रों से जिंदा उठेंगे। कोई अंधा होगा तो कोई बहरा होगा तो कोई लंगड़ा होगा और किसी को चींटी की शक्ल में उठाया जाएगा और कोई शख्स अपने आमाल के मुताबिक सर के बल उठेगा। उस दिन काफिर इस गैर मुतवक्के जिंदगी के मनाजर देखकर शदीद खौफ और गम के अंदर मुब्तला हो जाएंगे और उनकी आंखें इस खौफनाक मंजर को देखने के बाद पथरा जाएंगी और इन काफिरों के दिल कांप रहे होंगे और कलेजे मुंह को आ रहे होंगे। उस दिन इतना वहशतनाक आलम होगा कि कोई गमसार और मददगार ना होगा और उस दिन ना ही कोई एक दूसरे को पूछने वाला होगा और अहले ईमान भी अपने आमाल के मुताबिक अपनी कब्रों से उठेंगे और उस दिन शुहदाए कराम अपने बहते हुए ताजा खून के साथ उठाए जाएंगे और जो शख्स जिस हालत में फौत होगा वो उसी हालत में अपने कब्र से उठेगा। यानी जो गुनाह करता हुआ मर गया वो उसी गुनाह की हालत में उठेगा और जो शराब पीता हुआ मरा वो उसी तरह शराब पीता हुआ उठेगा और जो जिना करता हुआ मरा वो उसी तरह जिना की हालत में उठेगा। प्यारे दोस्तों, इस तरह जब तमाम मखलूक जिंदा हो जाएगी और अपनी अपनी कब्रों से बाहर निकल आएगी, फिर इसके बाद कब्रों से उठते ही हर इंसान पर दो फरिश्ते मुकर्रर कर दिए जाएंगे और वो फरिश्ते तमाम लोगों को मैदान हशर में पहुंचा देंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि मैदान हशर मुल्क शाम के इलाके में कायम होगा और सभी लोगों को अपनी अपनी कब्रों से उठकर उस मैदान में जाना होगा और कुफार में से जो लोग अंधे उठेंगे वो ठोकरें खाते गिरते पड़ते मैदान हशर में पहुंचेंगे और जो लोग चींटियों के जिस्म में उठेंगे वो लोगों के पांव तले रोंदे जा रहे होंगे और जो लोग सर के बल उठाए जाएंगे वो लोग इंतहाई जिल्लत और रुसवाई के साथ मैदान हशर में पहुंचेंगे और बाज काफिरों पर आग मुसल्लत कर दी जाएगी जो उन काफिरों को हाँ कर मैदान हशर की तरफ ले जाएगी।
اور اہل ایمان بھی اپنے عقائد اور اعمال کے مطابق میدان حشر کی طرف رواں دواں ہوں گے۔ بعض اہل ایمان پیدل پہنچیں گے اور بعض اہل ایمان اونٹوں پر سوار ہو کر میدان محشر میں پہنچیں گے۔ کسی اونٹ پر ایک شخص ہوگا تو کسی اونٹ پر 2، حتیٰ کہ کسی اونٹ پر 10 آدمی بھی سوار ہوں گے۔ اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساری مخلوق اس خوفناک عالم میں چپ چاپ ایک ہی منزل کی طرف رواں دواں ہوگی، اور وہ منزل مقام محشر ہوگا۔ اس دن کسی کو اونچا سانس لینے کی جرت تک نہ ہوگی۔ اس دن ہر آدمی کو یہ احساس ہوگا کہ آج حساب کا دن ہے اور آج اپنی زندگی میں کیے گئے تمام کرتوتوں کا پھل ملنے والا ہے۔ اس طرح جب تمام مخلوق میدان حشر میں پہنچ جائے گی تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان کیا جائے گا، وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، کہ اے مجرموں آج کے دن الگ الگ ہو جاؤ۔ اس وقت تمام لوگ الگ الگ گروہوں کے اندر تقسیم ہو جائیں گے، اور کافر اور مشرک لوگ اپنی زندگی میں جس چیز کی پوجا کیا کرتے تھے اور جس کو اپنا خدا مانتے تھے وہ اسی گروہ میں شامل ہو جائیں گے، اور دوسری طرف ایمان والوں کو ان کے عقائد اور اعمال کے مطابق الگ الگ گروہوں میں تقسیم کر دیا جائے گا۔ علماء علماء کے ساتھ ہو جائیں گے، اور نیک لوگ نیک لوگوں کے ساتھ، عابد لوگ عابدوں کے ساتھ، اور متقین متقین کے ساتھ میں شامل ہو جائیں گے، اور شہداء شہداء کے ساتھ، اور مجاہدین مجاہدین کے ساتھ ہو جائیں گے۔ الغرض جو جس چیز کے ساتھ محبت کرتا ہوگا اور جن اعمال کے ذریعے اس نے اپنی زندگی گزاری ہوگی وہ اسی گروہ میں شامل ہو جائے گا۔ اس دن بے نمازی بے نمازیوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور روزوں کو چھوڑنے والے روزوں کو چھوڑنے والوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمانوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور اسی طرح زکوٰۃ نہ دینے والے زکوٰۃ نہ دینے والوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور زنا کرنے والے زنا کرنے والوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور شراب نوشی کرنے والے شراب نوشی کرنے والوں کی صف میں کھڑے ہوں گے، اور ماں باپ کے نافرمان ماں باپ کے نافرمانوں کی صف میں کھڑے ہوں گے۔ پیارے دوستو، میدان حشر میں تمام لوگ ننگے پاؤں اور ننگے بدن ہوں گے۔ اس دن سورج 1 میل کے فاصلے پر آگ برسا رہا ہوگا، اور زمین تپش کی وجہ سے دہک رہی ہوگی، اور جسم سورج کی آگ میں جل رہا ہوگا، اور زمین اتنی گرم ہو جائے گی کہ زمین پر پاؤں نہ رکھا جا رہا ہوگا، اور دور دور تک کہیں سایہ نظر نہیں آ رہا ہوگا، اور لوگ اپنے اپنے عقائد اور اعمال کے مطابق اپنے اپنے پسینوں میں ڈبکیاں لگا رہے ہوں گے۔ کچھ لوگ اپنے گناہوں کے مطابق ٹخنوں تک پسینے میں ڈوبے ہوں گے، اور کچھ لوگ سینے تک پسینے کے اندر ڈوبے ہوں گے، اور کچھ لوگ اپنے اعمال کے مطابق پورے کے پورے پسینے میں ڈبکیاں لگا رہے ہوں گے۔ پیارے دوستو، حشر کا یہ خوفناک دن 50,000 سالہ ہوگا، اور لوگ بھوک اور پیاس اور شدید گرمی کی حالت میں 50,000 سال تک کھڑے رہیں گے، اور تمام لوگ تنگ آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے، یا رب العالمین ہمیں اس مصیبت سے نجات عطا فرما، چاہے ہمیں جہنم میں ڈال دے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ آج سورج کا ہماری زمین سے فاصلہ 9 کروڑ 30 لاکھ میل ہے۔ اس کے باوجود بھی جون جولائی کے مہینے میں زمین اس قدر گرم ہو جاتی ہے کہ 1 منٹ کے لیے بھی زمین پر ننگے پاؤں کھڑا نہیں ہوا جاتا۔ تو ذرا غور فرمائیے کہ اس دن کیا حال ہوگا جس روز زمین کا درجہ حرارت آج کے مقابلے میں 9 کروڑ گنا زیادہ ہوگا۔ پیارے دوستو، اس دن حساب و کتاب سے پہلے تمام لوگ مختلف انبیاء کرام کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے اور ان سے اپنے لیے سفارش کرنے کا کہیں گے، لیکن سب انبیاء کرام ایک ہی جواب دیں گے کہ آج میرا رب اتنا غضبناک ہے کہ اس سے پہلے وہ اتنا غضبناک کبھی نہ ہوا، اور نہ ہی وہ اس کے بعد کبھی اتنا غضبناک ہوگا۔ اس دن تمام لوگ تمام انبیاء کرام کی بارگاہ سے ہوتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچیں گے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی یہی جواب دیں گے کہ آج میرا رب اتنا غضبناک ہے کہ اس سے پہلے کبھی بھی وہ اتنا غضبناک نہ ہوا، اور نہ ہی اس کے بعد ہوگا۔ تم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں چلے جاؤ، آج وہی تمہاری سفارش کریں گے۔ تو اس وقت تمام لوگ مایوس ہو کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے، اور آپ کی بارگاہ میں عرض کریں گے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ اللہ کے پیارے رسول ہیں اور خاتم الانبیاء ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری کیا حالت ہو چکی ہے، آپ اپنے رب کے حضور ہماری سفارش کر دیجئے کہ وہ ہمارے حساب و کتاب کا آغاز فرمائے اور ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ ارشاد فرمائیں گے کہ آج کے دن سفارش کے لائق صرف میں ہی ہوں۔ چنانچہ اس وقت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو میدان حشر سے شفاعت کے بلند ترین مقام محمود تک پہنچا دیا جائے گا، جو جنت میں عرش الہی کے نیچے ہوگا، اور وہاں پہنچ کر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنے پیارے رب کے حضور سجدے میں گر جائیں گے،
اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں گے، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جب اپنے محبوب کے اس محبت بھرے سجدے کو دیکھے گی تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا دریائے رحمت جوش میں آ جائے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب اپنے سر کو سجدے سے اٹھاؤ اور سوال کرو، جو آپ مانگیں گے وہ آپ کو دیا جائے گا، اور جس کی آپ سفارش کریں گے اس کی سفارش قبول کی جائے گی۔ پیارے دوستو، یہی شفاعت کبریٰ ہوگی۔ شفاعت کبریٰ کی منظوری کے بعد حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مقام محمود سے میدان محشر میں تشریف لائیں گے، اور اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کی معیت میں میدان حشر میں نزول اجلال فرمائے گا اور جلوہ افروز ہوگا۔ اس وقت تمام فرشتے زمین کے کناروں پر کھڑے ہوں گے، اور 8 فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش الہی اٹھائے ہوئے ہوں گے، اور اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم الشان عدالت قائم ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ تمام لوگوں کو ان کے نامہ اعمال دے دیے جائیں۔ اس دن اہل ایمان والوں کو سامنے کی طرف سے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا، اور اس دن کفار اور مشرکین کو پیچھے کی طرف سے بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا۔ اس نامہ اعمال پر نظر ڈالتے ہی ہر انسان کے سامنے اس کی زندگی کے تمام کرتوت سامنے آ جائیں گے، اور اپنی زندگی میں کیے گئے تمام کرتوتوں کی تمام یادیں تازہ ہو جائیں گی، اور اس دن اہل ایمان کے روشن چہرے کچھ اور بھی روشن اور تر و تازہ ہو جائیں گے، اور تمام اہل ایمان خوشی خوشی دوسروں کو اپنا نامہ اعمال دکھائیں گے۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس منظر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور لوگ کہیں گے کہ آؤ اور میرا نامہ اعمال پڑھو، اور اس دن مشرکین اور کفار کے چہروں کی سیاہی میں کچھ اور بھی اضافہ ہو جائے گا، ذلت ان کے چہروں پر چھا جائے گی، حسرت اور ندامت سے وہ اپنے ہاتھوں کو چبائیں گے، اور تمام کفار اور مشرکین کہیں گے کہ اے کاش آج ہمیں اپنا نامہ اعمال نہ دیا جاتا، اور کاش کہ میں یہ نہ جانتا کہ میرا نامہ اعمال اور حساب و کتاب کیا ہے۔ کفار اور مشرکین بار بار اپنے نامہ اعمال کو دیکھیں گے اور تعجب سے کہیں گے کہ یہ کیسا عجیب و غریب نامہ اعمال ہے کہ اس میں ہر چھوٹا بڑا عمل لکھا ہوا ہے۔ ہائے ہماری کم بختی، یہ نامہ اعمال کیسا ہے؟ کوئی چھوٹے سے چھوٹا یا بڑے سے بڑا عمل ایسا نہیں جو اس میں نہ لکھا ہوا ہو۔ پیارے دوستو، نامہ اعمال کی اس تقسیم کاری کے بعد سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس سے چاہے گا بغیر کسی ترجمان کے سوال و جواب فرمائے گا۔ اس دن سب سے پہلے مشرکوں سے پوچھا جائے گا کہ تم لوگوں نے شرک کیوں کیا؟ اس دن مشرکین اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے انکار کر دیں گے اور کہیں گے کہ ہم نے تو کبھی شرک نہیں کیا۔ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کرامن کاتبین کو گواہی کے لیے بلائے گا، تو اس وقت کرامن کاتبین ان مشرکوں کے شرک کی گواہی دیں گے، لیکن مشرک لوگ پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے انکار کر دیں گے۔ اس وقت شرک سے بھرا ہوا کرامن کاتبین کا لکھا ہوا نامہ اعمال ان لوگوں کے سامنے رکھا جائے گا۔ مشرک اس نامہ اعمال کو دیکھ کر بھی انکار کر دیں گے۔ اس کے بعد پھر اس دور کے انبیاء کرام، اولیاء کرام، علماء کرام کو گواہی کے لیے بلایا جائے گا، تو وہ بھی ان کے شرک کی گواہی دیں گے، لیکن مشرک بدبخت لوگ ان کی گواہی کا بھی انکار کر دیں گے۔ اس کے بعد پھر وہ جگہ جہاں پر انہوں نے شرک یا کفر کیا تھا اس جگہ کو گواہی کے لیے بلایا جائے گا، اور وہ جگہ مشرکین کے شرک کی گواہی دے گی، لیکن مشرک لوگ اس کا بھی انکار کر دیں گے، اور مشرک لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف مخاطب ہو کر کہیں گے کہ یا اللہ تم نے اپنے بندوں کو کیا ظلم سے پناہ نہیں دی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا کہ ہاں میں نے اپنے بندوں کو ظلم سے پناہ دی ہے۔ تو مشرکین اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے آج ہم اپنی ذات کے علاوہ کسی کی گواہی کو قبول نہیں کریں گے۔ چنانچہ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ مشرکین کی زبانوں پر مہر لگا دے گا اور ان کے اعضاء کو بولنے کا حکم دے گا۔ اس وقت مشرکین کے تمام اعضاء یہ گواہی دیں گے کہ ہاں انہوں نے شرک کیا تھا، اور اس طرح ان کے اعضاء کی گواہی کی وجہ سے ان پر جہنم واجب کر دی جائے گی۔ جہنم کی یہ وعید سنتے ہی مشرکین لوگ اپنے جسم کے اعضاء کو لان تان کرنا شروع کر دیں گے اور کہیں گے کہ ہم نے تو تمہیں جہنم سے بچانے کی کوشش کی، لیکن تم نے ہمیں جہنم کا مستحق بنا دیا۔ تو اس وقت وہ تمام اعضاء جواب دیں گے کہ جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں قوت گویائی عطا فرمائی ہے اس نے ہمیں بھی بولنے کا حکم دیا تھا، تو ہم کس طرح اس کی نافرمانی کر سکتے تھے؟ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایک منافق سے سوال کرے گا کیا میں نے تمہیں دنیا میں عزت، حکومت، مال و دولت اور اہل و عیال نہیں دیے تھے؟ وہ عرض کرے گا کیوں نہیں یا اللہ، سب کچھ عطا فرمایا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ دوسرا سوال پوچھے گا کیا تمہیں یقین تھا کہ قیامت آئے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہوگا؟ تو منافق اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے گا ہاں یا رب العالمین، مجھے سب پتا تھا، میں نے تیرا کلمہ پڑھا، تیری کتاب پر ایمان لایا اور تیرے رسول پر بھی ایمان لایا، اور تیرے حکم کے مطابق نماز پڑھی اور روزے رکھے اور زکوٰۃ بھی ادا کی،
उस वक्त मुनाफिक अल्लाह तबारक व तआला के सामने अपनी तारीफें करने में पूरा जोर लगा देगा। तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा, अच्छा जरा ठहरो, हम कुछ और गवाह लाते हैं। तो उस वक्त मुनाफिक अपने दिल में सोचेगा कि मैं तो मुसलमानों के साथ मिलकर नमाज और रोजा करता रहा, भला आज मेरे खिलाफ कौन गवाही देगा। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला उसके मुंह पर मोहर लगा देगा और उसकी रान को बोलने का हुक्म दिया जाएगा। चुनाचे उसकी रान, उसके बदन का गोश्त और उसकी जिस्म की हड्डियां और उसके जिस्म का रुआ रुआ उसकी मुनाफिकत की गवाही देगा कि एक तरफ तो ये नमाज और रोजा रखता और दूसरी तरफ कुफार की दोस्तियों पर नाज करता और कुफार के मफादात का तहफ्फुज किया करता था, मुसलमानों को धोखा देता रहता और उनसे गद्दारी करता रहता। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला उस मुनाफिक शख्स पर गजबनाक होगा और उस पर जहन्नम को वाजिब कर देगा। प्यार दोस्तों, इन सवालों जवाब के बाद अहले ईमान का नंबर आएगा, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत का अंदाज अहले ईमान से कुछ निराला होगा। एक मोमिन आदमी को अल्लाह तबारक व तआला अपने करीब बुलाएगा और उस पर अपना अमन और रहमत डाल देगा और अल्लाह तबारक व तआला उस मोमिन से सवाल करेगा कि तूने फुला फुला गुनाह किया था। तो उस वक्त मोमिन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज करेगा, हाँ या रब्बुल आलमीन, मैंने फुला फुला गुनाह किया था। तो इस तरह अल्लाह तबारक व तआला इसके बाद उसके एक एक गुनाह के बारे में सवाल करता जाएगा और वो मोमिन अपने तमाम गुनाहों का इकरार करता जाएगा। और उस वक्त वो मोमिन सोचने लगेगा कि अब तो मैं जरूर हलाक हो जाऊंगा और जहन्नम में डाल दिया जाऊंगा। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला की रहमत जोश में आएगी और अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि मैंने तेरे गुनाहों पर दुनिया में भी पर्दा डाला था और मैं तेरे गुनाहों पर आज भी पर्दा डाल रहा हूँ। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला उस मोमिन को जन्नत में भेज देगा। प्यारे दोस्तों, जब ये सवाल जवाबात का सिलसिला खत्म हो जाएगा और तमाम लोगों से उनके हकूक के मुतालिक सवाल कर लिए जाएंगे, तो उसके बाद मैदान हशर का आखिरी मरहला शुरू हो जाएगा और मीजान को सजाया जाएगा। तमाम इंसानों के नामा अमाल अपनी आखिरी शक्ल में वजन होने के लिए तैयार हो जाएंगे और हुज्जत को कायम करने के लिए मीजान कायम किया जाएगा। और उस मीजान में जिन लोगों की नेकियों का पलड़ा भारी होगा वह लोग कामयाब लोग होंगे और जिन लोगों के गुनाहों का पलड़ा भारी होगा वह लोग नाकाम तरीन लोग होंगे। उस दिन जो कामयाब लोग होंगे वो जन्नत में चले जाएंगे और जो नाकाम लोग होंगे और जिनके गुनाहों का पलड़ा भारी होगा वो जहन्नम में दाखिल कर दिए जाएंगे। उस दिन नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफाअत खास उन उम्मतियों के लिए होगी जो हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत के गुनाहगार लोग होंगे। उस दिन हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी गुनाहगार उम्मत की शफाअत फरमाएंगे और अल्लाह तबारक व तआला अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफाअत कबूल फरमाएगा और हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी गुनाहगार उम्मत को अपने साथ लेकर जन्नत में तशरीफ ले जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलने की